بورا یہ ہسا اس آب آب مز پھٹت اس رود ون جمع گو یت ام ست ہسا گو باغ گئی یا واریا سبزی اس گئی ختم اس ہسا کرا رات پہ واریاں فون مگر اس ہسا شکر گزار ونکس ایس ڈی ایم صاحب اس یوتھ آو سہ پھور اس کالنی سرسے تو یم کن تم کمشنر صاحب تہ فون کور ایرگیشن والن تہ فون کور تو تم دو بس پمپ ہسا چلا بہ انشاء اللہ رحمان بہ ہسا کر تہ بہ ہسا کڑنا یہ ون آب تم ہسا کور پمپ والن فون تم ہسا ان ملازم تہ ہسا کر تم ساری ایکٹو تو اس ہسا شکر گزار ایس ڈی ایم سنگھ پورہ پٹنک سنگھ پورہ پٹنک یم اس قدم تل تو اس مل راحت ان شاء اللہ سٹھا شکر گزار ایس ڈی ایم صاحب اس اس آب جناب کھودمت یت سرسے یت اگوسیا کالنی اند ہیت تو وہ آو ایس ڈی ایم صاحب اس یور شکر شکر گزار ام سن تو ام دیت اس مدد یہ ام کور امر فون تہ یہ ہسا چل آلریڈی یہاں پہ موقع پہ بھی جائزہ لیا ڈیفینیٹلی دس از اے لو لائنگ ایریا اینڈ اس کی وجہ سے یہاں پہ پانی جو ہے وہ جمع ہو جاتا ہے اینڈ میں نے ایکسن صاحب سے جسٹ نو بات کر لی اینڈ ہی ہیز اشورڈ می کہ دیٹ ود ان شارٹ ایسٹ پاسبل ٹائم ہم لوگ اس کا پمپ شیڈ اسٹارٹ کر لیں گے یہ بیسکلی سنبل سب ڈویژن شادی پورہ کے ساتھ آتا ہے تو وی آر ناٹ نوئنگ سو ادروائز ان سے پہلے ہی ہم لوگوں نے کانٹیکٹ کیا ہوتا تو ہم لوگوں نے ابھی ان سے بات کر کے یہ جو پمپ شیڈ ہے وہ ہم ابھی اسٹارٹ کر لیں گے اینڈ جو یہ پانی ہے انشاءاللہ اس کا نکاس ہم لوگ کر لیں گے بٹ آپ کی وساطت سے میں لوگوں کو یہاں پہ یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ جو ہمارے آبی اول ہے یا لو لائنگ ایریاز ہے یا آبی اول ہے اس میں کنسٹرکشن نہ کریں کیونکہ اس میں بعد میں پرابلم ہو جاتی ہے وہ لو لائنگ ایریا آلریڈی ہوتا ہے اینڈ جو ہی بارش وغیرہ آ جاتی ہے اس کی وجہ سے وہاں پہ پانی ایکومولیشن ہو جاتی ہے تو آپ کی وساطت سے لوگوں سے ایک اپیل کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے جو یہ آبی اول کی کنسٹرکشن ہے اس کو پلیز نہ کریں اینڈ ہمارا سپورٹ دے تاکہ ہم لوگ آپ کو جو جتنی مشکلات ہیں وہ ہم لوگ آپ کو ہیلپ کریں یتیم ایک چھوٹا سا لفظ مگر اس کی گہرائی اس کا دکھ ہے جو محسوس کیا جا سکتا ہے ہم اپنی رفاقتیں اور محبتیں بانٹ سکتے ہیں سال 2019 کو کشمیر گراؤنڈ ٹرسٹ کا وجود عمل میں آیا ٹرسٹ کا مقصد محض یتیموں بیواؤں مسکینوں اور مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ادارے نے ابھی تک 15 سے زائد رہائشی مکانات غریب عوام کے لیے وقف کیے ہیں اس کے علاوہ بیماروں ناداروں مفلسوں کی مدد کے لیے پیش پیش ہے آپ بھی اگر اس نیک مشن کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے آپ اپنا حق ادا کر سکتے ہیں جموں و کشمیر کا پہلا منظم ادارہ کشمیر گراؤنڈ ٹرسٹ بین الاقوامی سطح نامور زرعی مرکز بایو اسٹیٹ انڈیا لمیٹڈ میو باغو باپ بایو زائم فروٹ پلس گرینیوز تو لکوڈ پیش کران یمک بنیادی مواد ایسکو فائلم نڈوسم ناروے پیٹ حاصل کرت قمیری عمل ہند ذریعے بینٹو نائٹ رلو تیار کرنے بایو زائم مدنیات ہند خزان اس زمین ہز جراثیمی قوت تو پیداواری صلاحیت بڑھانے ست ست کلین بیمارن تو موسمی حالات ہند مقابل کرنک طاقت بخشان بایو زائم فروٹ سیٹنگ ٹونٹ رنگدار رسدار تو ویر ختم کرنس مز کار آمد لبنہ آمت اس زرعی یونیورسٹی شالمور تو ہماچل سفارش کورمت ولیو اس کرو پنن باغن مز بایو اسٹیٹ انڈیا لمیٹڈ بایو زائم فروٹ پلس گرینیولز تو لکوڈ استعمال تو انو پنن باغن بہار کریسٹ کیئر ڈائیگنوسٹک اینڈ ملٹی اسپیشلٹی سینٹر نوگام بائی پاس چوک سری نگر وادی کشمیر کا پہلا ڈائیگنوسٹک سینٹر جہاں پر آر ٹی پی سی آر کے تحت کووڈ 19 ٹیسٹنگ رعایت قیمتوں میں دستیاب ہے کریسٹ کیئر ڈائیگنوسٹک اینڈ ملٹی اسپیشلٹی سینٹر آئی سی ایم آر این اے بی ایل کی جانب سے منظور شدہ اور آئی ایس او سرٹیفائڈ ڈائیگنوسٹک سینٹر ہے اب آپ کے شہر سری نگر میں جدید مشینری سے لیس میڈیکل لیبورٹری جہاں ہر قسم کے ٹیسٹس کی سہولیات موجود ہیں ہم اپنے ادارے میں موجود جدید مشینز قابل ڈاکٹرز اور بہترین لیبورٹری ٹیکنیشنز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی بدولت آپ کی بیماری کی مستند اور صحیح تشخیص کر کے علاج کے لیے مکمل رپورٹ تیار کرتے ہیں ہمارے یہاں وادی کشمیر کے لیے ہوم کلیکشن کی سہولیات بھی میسر ہیں مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 7006788414 9968183394199006197 یاد رکھیے اور تشریف لے آئیے کریسٹ کیئر ڈائیگنوسٹک and multi-speciality center, Naugam Bypass Chowk, Srinagar.